حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں اپنی طرف سے، اپنے خانوادے کی طرف سے امام ولی اظہر علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں اور پوری دنیا میں پھیلے ہوئے محبان اہل بیت، شیعان حیدر کرار، حسین مظلوم کے ماتمدار حضرات کی خدمت میں امیر کائنات، امیر المومنین، شاہ ولایت حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت باسعادت کی دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ دوستوں، امیر کائنات مولائے متقیان حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کا پیکر بشریت میں اس دنیا میں آنا ہم سب کے لیے ایک عظیم اللہ کی رحمت ہے۔ یہ عظیم رحمت کبریٰ ہے، ایسی رحمت ہے کہ جس کے برابر کوئی رحمت ہو نہیں سکتی، اس لیے کہ علی ہی کی محبت جو ہے وہ ہماری بخشش کا جو ہے وہ سہارا ہے، اور امیر کائنات مولائے متقیان حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی ولایت اور ان کی محبت کا اقرار جو ہے وہ اجر رسالت ہے۔ میں پھر سے آپ سبھی کی خدمت میں امیر کائنات، امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اللہ کی بارگاہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم آخری سانس تک ہم سب کے دلوں میں امیر المومنین مولائے متقیان حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی ولایت اور محبت کو قائم رکھے، اور ہر جگہ پر مولا علی علیہ الصلاۃ والسلام کی شفاعت ہم سب کو نصیب ہو۔ اور میں اپنے تمام سننے والوں کی خدمت میں یہ عرض کر دوں، بغیر حب علی انسان کے لیے جنت میں داخل ہونا جو ہے ناممکن ہے، اس لیے اللہ کی بارگاہ میں ہمیشہ یہی دعا کیجئے کہ پروردگار عالم ہمیشہ ہمیں محبت مولا کائنات اور ان کی ولایت کے اوپر باقی رکھے، علی کی محبت و ولایت پہ ہم باقی رہیں تاکہ ہماری دنیا بھی سنور جائے اور ہماری آخرت بھی سنور جائے۔ آپ سب کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں پھر سے، اور دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم آپ سب کو صحت و سلامتی، تندرستی اور طول عمر عنایت فرمائے۔